فول خربازية ها تو جايز یہ چیک کر سکتے ہو سیکنڈ ٹائم ہے اوکے ہائے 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 بھائی رام بھائی نے کاٹ دیا برداشت ابھی دوسرے کو دیکھو رام بھائی نے دوسرا پیچ کاٹا تین چار گڑی کاٹا اس سے رستے میں پتنگ آ گئی آپ چیک کر سکتے ہو رش بھائی صاحب یہ سین چیک کر سکتے ہو اب یہ چھوٹا سا فین آیا ہے کہ برہان بھائی ہم نے آپ سے ملنے بس بھائی یار ہم لوگوں نے پلستر لگا دی اب جو ہے ڈائی تھا وہ اڑائیں گے یار دیکھو برہان بھائی کے پیر پہ پھنس گئے ہاں ادھر دیکھو اسے ادھر بولو چل تو یہ کراس اوئے ہوئے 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 تو بھائی صاحب بس ابھی یہاں سے روانگی ہے آپ چیک کر سکتے ہو دلاور بھائی کی جگہ پہ ہم آئے بازار اور یہ عتیق بھائی بھی آئے بول رہے کہ مجھے بھی ولوگ میں ایڈ کر دو عتیق بھائی کیا کہنا چاہتے ہو آج جمعہ ہے آج جمعہ ہے یار کافی پتنگ بازی ہے اچھا صحیح ان شاء اللہ بس بڑا ہی مزہ آئے گا بس یہ میں ہوں اور پیچھے جو ہے شاکر ہے میرے ساتھ تو بس ابھی جائیں گے ان شاء اللہ ہمارے آباد ڈیم تو بھائی صاحب یہ میرے کزن ہے ملک بالاش کا سی اور یہ ساتھ کیا کہنا چاہتے ہو آج جمعہ ہے فل خار بازی ہے اور بالاج کیا بات ہے اچھا کون ڈبلنگ کرتا ہے اچھا پھر اچھا تو ابھی آپ لوگ گڈے لوگ ان کو کش مارو گے اچھا تو بس یہ بچے بھائی بسنت آ رہے بس یہ لوگ آئے آج شاپنگ بھی کر رہے ارے آپ چیک کر سکتے ہو سب آئے تو یہ بسنت کی تیاری کر رہے سب تو بس ابھی ہم لوگ جائیں گے آپ کو آگے کے پارٹ آپ کو دکھائیں گے اور پچان آپ کیا کہنا چاہتے ہو ہاں پچان بسنت آ رہے بسنت کے حوالے سے کوئی پیغام یار بسنت میں بڑا رش کش ہے بس اللہ اس کو خیر سے گزارے وائفائنگ سے گریز کرنا آمین آمین صحیح انشاءاللہ تو بھائی صاحب رستے میں پتنگ آ گئی آپ چیک کر سکتے ہو رش یہ پکڑ لیا او بھائی صاحب تو بھائی صاحب فائنلی ہم لوگ آ گئے جہاں پہ ہم لوگوں کا لوکیشن تھا یہ آپ چیک کر سکتے ہو ماشاء اللہ پتنگ بازی اسٹارٹ ہے یار ڈور کے ڈائی تھاوے ڈیڑھ تھاوے مکس مکس مٹیریل اور یہ سب یار دوست بھی کھڑے طارق جان خیریت امن امان اور سناؤ انجوائے ہو رہے زبردست اور یہ ملک نثار کاشی صاحب بھی آ گئے وعلیکم السلام مصور بھی آ گئے اور یہ دیکھ سکتے مصور بھائی خیریت امن امان اور سناؤ یہ آپ چیک کر سکتے ہو یار ماشاء اللہ اچھی ہوا چل رہی ہے تو بس ابھی اڑائیں گے یار یہ سب کھڑے آپ چیک کر سکتے ہو سب آئے تو ابھی جو ہے پتنگ وغیرہ ان شاء اللہ اڑائیں گے تو فی الحال جو ہے ہمارے گڈے جو ہے وہ سامنے پڑے ابھی وہاں سے اٹھائیں گے پھر پلین بناتے ہیں کہ کس سائڈ پہ کھڑے ہوئیں گے ارے جمیل خیری تو بس یہ سب دوست آئے بھائی وہ ہے فرحان جمیل ارے مامو فرحانو واہ واہ زبردست ارے اجی زعفران آغا زعفران ادھر دیکھو واہ کیا بات ہے ڈور سے اٹھائے ہیں تو بھائی صاحب بس ابھی میرے گڈے بھی آ رہے تو ابھی اڑائیں گے اب چیک کر سکتے ہو یار ماشاء اللہ بڑا ہی زبردست رش کش ہے بالکل سیف ایریا ہے کون سر اوپر کرے ہاں ادھر دیکھو اسے ادھر بولو واہ واہ جمیل خان ایڈائی تاوا اڑایا ہے بھائی جان آسمان فل خالی ہے ہاں جمیل کون کس کو بول رہا تھا کون سر اوپر کرے رانا اے کون ہے اچھا ہاں بس بےخار لڑا بھائی فل پسند ہے ابھی کس کو کاٹو گے یار یہ رڈ کو تو کنٹا کرو یار وہ کنٹا ہو گیا اس کا نام لے لے کنٹا ہو گیا بس یہ نا اور مامو مامو یہ کون سا ڈور ہے اچھا تو یہ آپ کو نہیں دے رہے بے وفا دوست ہے اچھا اس کو دے وہ اڑا ہے یار اللہ اللہ بچاؤ تو ابھی ہوا چل گئی ہے بھائی جان ہم لوگ بھی ابھی اڑائیں گے یار ہائے ہائے ویو دیکھ سکتے ہو بھائی
ये फाद भी फाद भाई भी आ जाए है ना फाद भाई क्या कहना चाहते हो बस ये आज मरियाबाद का सीन आज मरियाबाद का बात भूल गया चलो चलो बस भाई बस तमाम भर गए ये बुरा भाई को गिफ्ट देने आ गए कैसे हो सीरियस हो आप ये देखो आ जाओ करीब आ जाओ क्या बोलना चाहते हैं वहां पे बोलो ये हमारी तरफ से गिफ्ट है ابراهيم بھائی کو گفٹ دے رہے ہیں میرے لیے اسپیشل گفٹ لایا ہے گفٹ لایا ہے دیکھ سکتے ہیں اپ زبردست دیتا ہوا ہے تھینک یو سو مچ تھینک اچھا صحیح اس کا نام بھی واقعی بتاؤ اپ کا نام کیا ہے محمد مہدی محمد مہدی نے ابراهيم بھائی کو گفٹ دیا اے ابراهيم بھائی نے دوسرا پیس کاٹا تین چار گڈے کٹے سے ڈبل کانٹا سوال اے ہے اے ہے او کی بھائی تی دلیو درے ما نڈیر مزا ز ز ز زنڑا وے کیو سا ابراهيم بھائی تھوڑا آگے چلے گئے پھر ابراهيم بھائی زعفران زعفران استاد واہ ناو دا ڈائریکٹ فار یو دی اے اے ابراهيم بھائی ابھی جا رہے ہیں پیچ کرنے ये भाई ابراهيم بھائی کا گڈا بلیک چھوٹا پان गुड्डी लौट निकाल रहा है तीन चार गुड्डे आ गए इसके ऊपर इस गुड्डी से अरे देखो ابراهيم بھائی के पैर पे फंस गए फिर भी बचा लिया ابراهيم गाड़ी जानी क्या काबल से बेचा ये दूसरे सफे के साथ बिल पे चल रहे हैं ये इतने केमिकल वगैरह है यार ये देखो हाय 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 इधर इधर छूट गया यार पूरे जा रहा है बहुत प्यारा गुड्डा है واہ واہ خیریت ہے خیریت شدی جوڑے هغه دی فرام درکی خام خا مجاب دی سکتے پتر شیر ابراهيم بھائی کیسے ہو گا یار یار اتنی کیمیکل ہے نا اتنی کیمیکل آ گیا میں کیا بتاؤں گڈا گڈا دیکھو کتنا تو سے پکڑا ہے میرا یہ لے چھوٹا پان وہ نیچے ابراهيم کو میں نے کاٹ دیا اور ڈائی ساوا अभी दूसरा उड़ाओ कि ابراهيم भाई हां दूसरा भी उड़ाएंगे लाओ निसार भाई यार क्या बात है डाइटा हुआ उड़ा है जबरदस्त ये देख सकते हो यू चेक करो यार सब है तो बस इसी ने अभी इसके पीछे हम आपको दिखाएंगे यार डील दो थोड़ा ओके ये ابراهيم भाई ने तो पान उड़ा दिया अभी ابراهيم भाई पेश करेगा मैं उड़ा है ओके
هاي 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 ها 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 امبرام بھائی تیسرا پیچ او اے برام بھائی لڑ گیا بھائی دو پیک تو بھائی صاحب یہ دیکھ سکتے ہیں اپ برام بھائی کا ارے جمیل بھائی میں ہیلپ کر رہے تھوڑا ہاتھ وغیرہ کٹ گیا ہلکا تو وہ سبھی پلسر لگا رہے ہیں مامو کیسا نہیں یہ تو اگے بسنت بھی ہے یار تھوڑا ہم لوگ گلکی پتنگ بازی کر رہے ہیں جی جی کہ جب ابھی ہم لوگ زیادہ کریں پھر بسنت کو ہم لوگوں کا ہاتھ کھانا خراب ہاتھ ختم ہوگا اس وجہ سے بس ہلکا پھلکا ٹائم پاس اچھا جانی ڈیٹا ہوا اڑا رہے ہو دیکھو جانی کو بھی لاؤ ہاں دیکھ سکتے ہو ابھی ہم لوگ پلستر لگا رہے ہیں جمیل بھائی کون سے اسپتال کے پرستر ہے ڈی ایم سی سیوال اسپتال بس بھائی یار ہم لوگوں نے پلستر لگا دی اب جو ہے ڈائی تھا وہ اڑائیں گے یا ڈور سے اڑائیں گے اچھا یار آج زیادہ کٹ گئے تھوڑا دیکھ سکتے ویو بھی دکھا ہے یار بڑا زبردست ماحول ہے تو بھائی صاحب یہ چھوٹا سا فین آیا ہے کہ برہان بھائی ہم نے آپ سے ملنا ہے تو یہ دیکھ سکتے ہو کتنا پتنگ اڑایا ہے ہاں پتہ نہیں بس یہ چھوٹا خرباز ہے یہاں پہ آیا انجوائے کر رہے ہیں یہ دیکھ سکتے ہو آپ ماشاء اللہ بہت لوگ آئے تو ابھی جو ہے ہم لوگ اڑائیں گے ہمارے یار دوست آئے کچھ تو ادھر بھی کھڑے تو بس ابھی انشاءاللہ بڑا ہی مزہ آنے والا ہے تو بھائی صاحب یہ برہان بھائی دوسرا اڑی اڑانے لگے ہیں تو بیچ میں ہوا بھی کم ہو گیا تھا تو یہ بھائی ابھی اڑانے لگے ہیں صحیح ہے یہ بھائی صاحب یہ دیکھ سکتے ہیں اب تو ابھی ہوا چلی ہے صحیح ہے برہان بھائی اڑا رہے گڑی تو زبردست اڑا ہے نارمل وے تو باقی سب بھی اڑ گئے کیونکہ یار بیچ میں ہوا بہت کمزور ہو گیا تھا یار تو یہ برہان بھائی کی گڈی دیکھ سکتے ہیں آپ تو یہ برہان بھائی کا پیچ چل رہا ہے مطلب ابھی اڑانے لگے ہیں صحیح ہے ہوا بھی چلا ہے یلو سے لگنے والا ہے صحیح ہے کرنے پیچ لگانے والے ہیں صحیح ہے آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ ڈیل دے رہے تو گائز یہ لگ چکا ہے ابھی ابھی پھر ہوئے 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 تو یہ بھائی اس لگا ہے بچ گیا بچ گیا تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بھائی فل یہ کیا بات ہے یار فل فل شروع ہے برہان بھائی کا کیونکہ یار ہوا بھی بہت کم ہے تو یہ بھائی صاحب لگنے والا ہے تو ابھی دیکھتے ہیں یار کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا تو یہ بھائی لگنے جا رہا ہے برہان بھائی کی چھوٹا پان ہے ابھی یلو سے لگنے جا رہا ہے ابھی دیکھتے کیا سین ہوتا ہے کیونکہ یار جب بھی لگانے کی کوشش کرتا ہے تو تیسرا بندہ ڈال لیتا ہے تو ابھی موقع نہیں دیں گے تو بھائی صاحب جا رہے یلو کلر کے یار یار ہم سے بیداری کر رہے ہم پہ کش مار رہے تاریخ بھائی ادھر بولو کچھ سبھی ادھر تاریخ بھائی سے باتیں کرو تو کیا بولنا چاہو گے آپ بس یار ابھی آج ہوا بس گزارے والا ہے یار اچھا تو بس اب یہ دوسرا لگنے جا رہا ڈائی تاوے کے ساتھ تو یہ کراس
اوئے ہوئے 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 فل یار یہ بھائی یہ والا جا رہا ہے یار کدھر گیا یہ پکڑ لیا تو بھائی یہ دوسرا لگنے جا رہا ہے یہ دیکھ سکتے ہیں اپ فل ڈونکر کے پاس یہ لگنے جا رہا ہے آگا کشت زارا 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 ٹیٹ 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 او ڈیلا ہو گیا یار لٹکا ہوا ہے او گیا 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 تو بھائی صاحب ابھی یہ کچھ فرینڈ ہیلپ کر رہے ہیں بھائی میں تو ایسے ہو گیا ہوا بھی نہیں اور پیچھے بھی کاٹ دیے اب چیک کر سکتے تو ابھی یہ تھوڑا ہیلپ کر رہے ڈیل دے رہے تو آگے وہ دیکھ رہے ہو پتنگ تو اس کے ساتھ بھی پیش لڑانے کی کوشش کریں گے ہے نا یلو کدھر ہے یہ یلو یہ چیتا ہوا ہے نا بہت بڑا لگ رہا ہے یہ دیکھ سکتے ہو لوگ اڑا رہے بچ گیا یار تو یہ بھائی ہوئے ہوئے پھر سے قسمت اچھا ہے یار خیر خیر چانس دیں گے تو یہ لگنے جا رہے تھے تو گائز یہ چیک کر سکتے ہو سیکنڈ ٹائم ہے تو یہ چیک کر سکتے ہو فل رش کش ہے اور اللہ حافظ اللہ حافظ تو بس یار یہ کچھ کزن لوگ بھی لاسٹ ٹائم آ گئے تو یہ سب دوست لوگ روشن کا کڑ کیا حال ہے روشن خیریت سے انجوائے ہو رہے زبردست اور یہ اسرار کا سی خیریت سے ہو اسرار بھائی انجوائے ہو گیا لیٹ آ گئے یار کیوں بس لیٹ اس وجہ سے ہوئے کہ تھوڑا سا مصروف تھے اچھا صحیح اور یہ ارباب انیس کا سی خیریت سے ہو امن امان اور یہ پیچھے ارباب شاکر کا سی اور یہ انصر اور یہ جو ہے ارباب فات تو بس بھائی صاحب یہ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ آج بہت لوگ آئے تھے ڈھونڈ رہے تھے کیا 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 آدھے گھنٹے سے تو آپ کو ڈھونڈ رہے تھے یار بس معذرت چاہتے ہیں یہ دیکھ سکتے ہو اتنا رش کش ہے پھر بھی بہت شکریہ آپ لوگ آ گئے صحیح ہے پہنچ گئے تو بس یہ سین چیک کر سکتے ہو یار ہوا بھی اچھی چل پڑی بس ٹائم بھی پاس ہو گیا تو ابھی بسنت بھی آنے والا ہے تو اور بھی مزہ آئے گا ان شاء اللہ اچھے اچھے لوگ آسمان خالی کر دیا نا یار آپ کا دعا چاہیے یار ایسے پیچھے کیے بھائی صاحب یہ سین چیک کر سکتے ہو بٹ گیا بھائی یار چیک کر سکتے ہو تو بھائی صاحب شام ہو گئی بس ابھی یہاں پہ آ گئے ہیں جگہ پہ تو ایک کچھ آرڈر کے گڈے تیار ہو رہے اور یہ میں بیٹھا ہوں اور ساتھ میں جمیل ہے اور ساتھ میں جو ہے مامو ہے تو اب جو ہے اسپیشل مامو کا آرڈر تیار ہو رہا ہے ایک ڈائتا ہوئے پہ آپ چیک کر سکتے ہو بلیک کلر ڈائتا ہوا ہے تو اس پہ کیا لکھیں گے جمیل مامو مامو ہاں ایم اے ایم یو تو یہ دیکھ سکتے ہو یہ استاد دلاور کیا بات اسپیلنگ کاٹا اس نے یہ یو آ گیا اور یہ ایم اے ایم اے ایم یو ہاں ایم اے ایم یو مامو تو اس کو اس دائتاوے پہ لگائیں گے تو بھائی صاحب فائنلی اس گڈے پہ ہم لوگوں نے نام لکھ لیا کیا زبردست ڈیزائن کیے اور یہ میں نے خود ڈیزائن کیا اس کو اسٹریٹ کر دو یہ سب دوست بیٹھے چیک کر سکتے ہو کیا بات ہے زبردست یہ ریٹنگ چیک کر سکتے ہو اور یہ اسپیشل مامو کا ہے جمیل خان مصور اور یہ نثار کا سی تو بس یہ بھائی صاحب اور یہ اس طرف دیکھو استاد جی یہ بھی ہمارے ایک استاد ہے بھائی تو یہ دیکھ سکتے ہو گڈا ریڈی ہو گیا اور یہ استاد دلاور ادھر ڈیٹ تھا تیار کر رہے یار کیا زبردست ڈیزائنز ہے تو دوستو یہ وہی گفٹ تھا وہ جو چھوٹے لڑکے نے مجھے دیا تھا یہ آپ چیک کر سکتے ہو اور یار یہ رستے میں مجھ سے پڑ گیا بہت ہی بری طریقہ سے چیک کر سکتے ہو پھر میں نے سوچا یار میں بنا لوں اتنے پیار سے اس نے مجھے گفٹ دیا ہے تو آپ چیک کر سکتے ہو میں نے اس کو ٹیپ سے بنا دیا تو یار تھینک یو سو مچ یہ فینس کا لو ہے اور یہ آپ چیک کر سکتے ہو یہ گڈے بھی ریڈی ہو رہے ڈیٹ تھا وہ فینسی اور کتنے سیٹنگ سیکوینس کے ساتھ پڑے آپ چیک کر سکتے ہو یہ چیک کر سکتے ہو یہی ورک ان پروسیس ہے تو اس کے بعد جو اس میں دھاگا لگنے جا رہا ہے پھر فولڈنگ ہوگا اور پھر اس کو پان لگائیں گے ہاں جی دوستو تو میں گھر آ گیا ہوں یار بڑا ہی تھک گیا ہوں آج قسم سے
تب شام ہو گئی گھر آ گیا ہو تو یہ میں اپنے روم میں آ گیا ہوں تو بس یہی تک تھا آج کا ولوگ. امید ہے آپ سب نے انجوائے کیا ہوگا اور جو صاحب سب کا فیوریٹ پارٹ ہے کمنٹ کرنے اور اپنے نیمز بھی کمنٹ کرنے آپ سب نے. تو اسی طرح کے اچھے ولاگز آپ کا بھائی آپ کے لیے بنائے گا اور آپ بسنت بھی آنے والا ہے, کوشش کریں گے اور بھی اچھے ولاگز بنائیں تو یار بڑا ہی مزہ آنے والا ہے. تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کریں, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. تو انشاءاللہ ویٹ کریے گا نیکسٹ ولاگ کے لیے. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.